بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بہت سے لوگ بتا رہے ہیں کہ اپروول کے بغیر یعنی کہ آئی سی اے کی اپروول کے بغیر آپ فلائی دبئی میں آپ لوگ صرف فلائی دبئی میں ٹریول کر سکتے ہیں. اگر اپروول نہیں بھی آپ کا ویزا ویلڈ ہونا چاہیے, جو ہے وہ سسٹم کے اندر ویلڈ ہونا چاہیے, تو آپ لوگ ٹریول کر سکتے ہیں بغیر اپروول کے آئی سی اے کے. تو یہ جو ہے آج کی ابھی تھوڑی دیر پہلے کی بالکل نئی اپڈیٹس آئی ہیں, تو آئی سی اے کی اپروول کی ضرورت نہیں ہے. لیکن فلائی دبئی میں اگر آپ لوگ ٹریول کریں گے, اگر آپ نے ایمریٹس ایئر لائن میں کرنی ہے, اتحاد ایئر لائن میں کرنی ہے, فلائی دبئی میں بھی چیک کرنی ہے, پی آئی اے میں کرنی ہے, تو آپ لوگ پہلے انفارمیشن لے لیں مکمل طور پہ, اور آپ لوگ جب آپ کو کنفرم ہو جائیں پھر آپ نے ٹکٹ بک کروانی ہے, پھر آپ لوگوں نے ٹریول کرنا ہے. فلائی دبئی کا تو یہی آ رہا ہے کہ ان کو وہ کہتے ہیں کہ اپروول کی ضرورت نہیں. لیکن میں آپ کو پھر کہوں گا, آپ لوگ ایئرپورٹ چلے جائیں, ایئرپورٹ والوں سے پوچھ لیں, یا پھر فلائی دبئی کے ہیڈ آفس میں پوچھیں کہ ہمیں آئی سی اے کی اپروول کی ضرورت نہیں ہے. تو اگر وہ کہیں گے نہیں ہے جو سننے میں آ رہا ہے, تو پھر آپ لوگ ٹکٹ بک کروا کے جا سکتے ہیں. تو یہ بہت بڑی اپڈیٹ تھی, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں. اپنا خیال رکھیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہے. السلام.